من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے سبسکرائبر اور میرے پیارے سننے والوں، آج کی سب سے پیاری بات، حق بات کی پہلی نشانی یہ ہے کہ اس کی ہمیشہ مخالف ہوتی ہے، یعنی اس کی ہمیشہ مخالفت کی جاتی ہے۔ جس کی کوئی مخالفت نہیں کرتا، یعنی جس کی کوئی مخالفت نہیں، وہ قطع بات حق پر نہیں ہوتی، کیونکہ اس میں جھوٹ چھپا ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا فرمان یعنی ان کا قول ہے۔ اسی کے ساتھ آج جو میں آپ کو خواب کی نایاب انفارمیشن یعنی معلومات دینے جا رہی ہوں، آسمان سفید دیکھنا، آسمان سفید دیکھنا، اس کی جو تعبیر ہے بہت مطلب کہ بڑی ہے، خطرناک ہے، مشکل ہو، دنیا میں برباد ہو، خرابی پھیلائے، یعنی اس کا دل گناہوں سے بھر گیا ہو، اس کی گناہوں کی فہرست بہت لمبی ہو گئی ہو، آسمان سفید دیکھنا، مشکل ہو، دنیا میں برباد ہو، خرابی پھیلانے والا ہو، اگر آپ خواب میں یہ دیکھتے ہیں تو فوراً اپنے گناہوں کی توبہ کریں، اللہ پاک سے اپنی رحمت کی امید کریں، اللہ پاک سے معافی مانگیں، دو رکعت نماز توبہ پڑھ کے اللہ سے دعا کریں، تو انشاءاللہ خواب کی تعبیر کا جو یہ سلسلہ ہے، یعنی خواب کی تعبیر اگر جس وقت بھی وہ دیکھیں، خواب کبھی کبھی سچ بھی ہو جاتے ہیں، اور کبھی ان کی ذہنی ٹینشن کی وجہ سے بھی خواب اکثر دفعہ آتے ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، توبہ نعوذ باللہ میں کبھی بھی نہیں کہوں گی، اگر مومن ہے، نماز پڑھتا ہے، قرآن پاک پڑھتا ہے، تو اکثر دفعہ اس کے خواب الہام اور سچ ہوتے ہیں، اللہ کی خاص رحمت اس کے اوپر ہوتی ہے۔ تو آپ لوگوں کو چاہیے اگر آپ کو ایسا خواب نظر آئے تو فوراً اس چیز کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔